आपके बाद
آج ہم آپ کو قرآن سنا کرتے تھے، بڑی جو ہے اس کی قدردان تھی ہمارے اسلام کی، تو وہ جو ہے اپنی ایک لفافے میں ایک رقم جو ہے لکھ کے رکھی تھی کہ جناب رقم برائے تجزیہ و تکفیر یا سفارت، وہ لکھ کر رکھ دیے تھے، تو اس کے بعد پھر میں وہ کہتی تھی کہ جو ہے نا کوئی ضرورت مند اگر آتا جس کی جو ہے جس کو میرے جان پہچان کے لوگ جانتے تو میں اس کو بطور خط حسنہ کو دے دیا کرتی تھی، تو شاید اسی کی وجہ سے جو ہے نا لفافے کے استعمال کو اللہ میں ڈالتا رہا۔ اللہ اللہ کیا احساس ہے، حالانکہ وہ واقعہ بات ہو گئی، لیکن جو ہے مجھے ایسے وقت پہ یاد آیا ہو کہ جو ہم تبھی کر رہے ہیں سب کے لیے جو ہے نا شہر خوشاں بسانے کے لیے وہاں پر، اور بعض لوگ جو ہے کہ جو ہے دیکھ رہے ہیں کون کتنے دیتے ہیں کون نہیں دیتے، اس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لے کے ختم کرو معاملہ، کون سا کتنے دنوں سے جو ہے نا وہ کر رہے ہیں وہ بڑھ کے کرتے ہیں، اسلام کھجا ہوا ہے تو آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم ایک مرتبہ دیں گے اپنا اسلام کو آگے بڑھانے کی قدم قدم پر آپ لوگوں کے تعاون کی ضرورت ہے، بغیر اس کے جو ہے نا معاملہ آگے نہیں بڑھ سکتا۔ اس لیے مجھے مقام میں لے جاتا ہے کہ وہ کہتی ہیں کہ جو ہے نا لفافے کا مقصد جو ہے لوگوں کے لیے پورا ہو رہا تھا، تو شاید اس کے صحیح استعمال کو اللہ میں جو ہے ڈالتا رہا، باتوں باتوں میں ایسی ایسی انہوں نے بات کہی تھی وہ اس وقت مجھے یاد ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ ہمارے رب کے محبوب و مقبول 72 تن میں میرے دو لڑکے بھی تھے 14 اور 16 سال، تو اس میں جو ہے یہاں جو غزوہ کا ہوا تھا آپ کے جگدے پور کے، اس میں جو ہے شامل تھے ہمارے واجد صاحب، ان کے جو ہے لڑکا عارف میاں کا جو ہے نا صحت ناسازی کی وجہ سے انتقال کی خبر آئی ہے، اور پھر جو ہے ان کی تفریح بھی شاید ہو چکی ہے، تو جماعت کی طرف سے اس موقع پر اس مقدلہ خاندان کی یہ اظہار تعزیت ہے اور دعائیں مغفرت ہے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے محبوب کی جو مغفرت فرمائے اور ان کے جمعی لواحقین کو سب کچھ بھی عطا فرمائے۔ ہاں گزشتہ جمعہ میں جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے پوترے جو یہاں خانقاہ سے جو ہے زمانے تک اندیار کی گلی میں رہتے تھے، اس کے بعد میں آخری دن انہوں نے یہاں پر مسجد میں باوجود اس وقت تک صحت ساتھ دیا آیا کرتے تھے، یہ پوترے کی طبیعت خراب چل رہی ہے ناسازی مزاج ہے، اس لیے آپ صحت کامل عاجلہ اور کاملہ کے لیے دعا فرمائے۔ اللہ فریال مدرسہ کے ساتھ میں آپ حضرات سے اجازت چاہتا ہوں، اور پھر اپیل اپنی جگہ باقی ہے اس طرف تیار کریں، دیکھیں وہ تذکرہ کرنے تک جو ہے ہمیں اور کتنے مرحلوں سے گزرنا ہوتا ہے، جو حضرات تعاون کر چکے ہیں وہ اور بھی اگر کرنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے تذکرہ ہو رہا ہے۔ ان گزارشات کے ساتھ میں آپ حضرات سے اجازت چاہتا ہوں، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔ سبحان ربك